बैक, आप देख रहे हैं द ब्रेकफास्ट शो। द ब्रेकफास्ट शो में काम की बात आपने देखी और आज क्या सीखी मैं आपको एक अमेजिंग चीज़ बताने वाली हूँ। आपको पता है आजकल इतनी कॉमन हो गई है चीज़ फेस लिफ्टिंग की, अगर आप बात करें हाइफू, लेज़र, ऑल ऑफ दीज थिंग्स। और इसके बारे में एक फ़नी स्टेटमेंट मैं हमेशा बोलती हूँ कि करवाते सब हैं, बताता कोई नहीं है। सो वेल जनाब, कुछ अर्से पहले मैं हाइफू करवाने के लिए गई एक डॉक्टर के पास और मुझे उसका रिज़ल्ट इतना ज़्यादा अमेजिंग लगा कि मैंने सोचा कि उनको शो में बुलाया जाए और आपको बताया जाए कि अगर आप कोई भी ऐसी सर्विस लेना चाहते हैं, फेस लिफ्ट करवाना चाहते हैं, करना खुद से चाहते हैं, तो किस तरह से होगा, बिकॉज बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता। सो वेल मैं आपको मिलवाना चाहती हूँ डॉक्टर ज़ैनब रिजवान अहमद से, जो कि क्लिनिकल डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, एस्थेटिक फिजिशियन हैं न्यू फेस, एंड ये होती हैं कूपर एस्थेटिक क्लिनिक पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। सबसे पहले तो डॉक्टर ज़ैनब मैं चाहूँगी कि आप ये बताएं, इतने सारे प्रोसीजर्स जो आ गए हैं जिसमें फेस लिफ्ट के नाम से न्यू फेस की एक चीज़ है, व्हाट इज़ इट अबाउट, क्या है ये? ओके, तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जैसे आपने कहा देयर आर सो मैनी नॉन इन्वेसिव, मतलब जिनमें सुइयाँ नहीं लगती हैं, प्रोसीजर्स जो हम लेज़र या अल्ट्रासाउंड या रेडियो फ्रिक्वेंसी के ज़रिए से करते हैं फेस को लिफ्ट। अब वो भी एक टाइम ड्यूरेशन के लिए होता है कि साल भर हो, 6 महीने हो, 8 महीने हो। इसमें मोस्ट ऑफ़ द टाइम जो मेरे पास पेशेंट्स आते हैं कि उनको उनकी लाइफ इतनी बिजी होती है कि वो जब अपकीप का टाइम आता है ना, तो दे नॉट एबल टू मेक इट, मतलब वो नहीं कर पाते। तो उस केस में न्यू फेस इज़ द बेस्ट। तो न्यू फेस बेसिकली ये क्या एक टेक्नोलॉजी का नाम है? ये हम आपको बाय द वे फेस लिफ्ट करके भी दिखाएंगे, हमारी मॉडल भी हमारे साथ हैं, आपको आज शो में दिखाएंगे फेस लिफ्ट कैसे होता है। तो ये क्या है, कहाँ से मिलता है, कैसे करवा सकते हैं? ओके, सो न्यू फेस एक मशीन है जो माइक्रो करंट के तौर पे इस्तेमाल होती है। मतलब उसमें जो चीज़ है अल्ट्रासाउंड नहीं है, आरएफ नहीं है, माइक्रो करंट है। माइक्रो करंट के 2 से 3 काम होते हैं, लाइक आरएफ एंड हाइफू, मतलब अल्ट्रासाउंड की तरह ही है कि आपकी स्किन को टाइटन करते हैं, पोर्स को टाइटन करते हैं, कोलेजन को एक्टिवेट करते हैं और लिफ्टिंग करते हैं साथ में। ठीक है, तो ये तीनों काम ये होते हैं। मगर जैसे हम प्रोसीजर साल में एक दफ़ा करें या 6 महीने में करें, ये सेफ़ इनफ टू यूज़ रोज़। ठीक है, नॉर्मली रिकमेंडेड कि जैसे अगर कोई प्रोसीजर कराता है उसके बाद आप ये ले लें हर हफ्ते, हर रोज़ इफ़ यू वांट। आई ज़्यादा पफ़ी हो रही हैं क्योंकि लाइफस्टाइल आपका इस तरह का होता है कि यू नीड दैट समथिंग एक्स्ट्रा। बिल्कुल, पफ़ी आइज़ हो गई, 2-3 लाइनें दिख रही हैं, थोड़ा सा टाइटनिंग करनी है, तो ये बेस्ट चीज़ है उसके लिए। ज़बरदस्त। आपको याद है एक ज़माना था जब हम कहते थे कि फ़लाँ इंसान अपनी सेहत का या स्किन का बहुत ख्याल रखता है, और वो पूरी ग्रूमिंग किट होती थी। लाइक डॉक्टर ज़ैनब सेड कि टाइम बहुत कम है अब लोगों के पास, तो हम आपको दिखाना चाहते हैं किस तरह से आप अपने फेस को लिफ्ट कर सकते हैं, या आप डॉक्टर ज़ैनब के पास जाके कूपर एस्थेटिक्स पे करवा सकते हैं। सो डॉक्टर ज़ैनब प्लीज़ यहाँ पे आ जाइए और ज़रा बताइए कि फेस लिफ्ट का ये प्रोसीजर कैसे होगा। यहाँ पे प्लीज़ आ जाइए। एंड देयर इज़ नो सर्जरी, कोई ऑपरेशन, सर्जरी, सुइयाँ नहीं लग रही हैं, कोई ओटी नहीं जाना पड़ रहा मैं इसके लिए। ये चीज़ें बड़ी इन है जी डॉक्टर ज़ैनब। अच्छा, पहले तो मैं इनके फेस को प्राइमर जेल लगाऊंगी। अच्छा, ये प्राइमर जेल स्पेसिफिकली इसमें फॉर्मुलेटेड है जिसमें हाइलुरोनिक एसिड साथ है। तो वो अपने तौर पे ये माइक्रो करंट जो ये न्यू फेस है, ये मशीन उसको अब्जॉर्प्शन में भी हेल्प करती है। तो अगर जैसे सीरम्स लगे हुए तो आप ये इस्तेमाल करोगे तो उसकी इन्फ्यूजन और इफ़ेक्ट और भी ज़्यादा बढ़ता है। ओके, और मैं ये बता दूं कि आजकल ना बहुत सारी कंपनीज जो है हाइलुरोनिक एसिड जो है उसमें होता है और आप लगाते हैं, लोग रात को लगा के सो जाते हैं, मॉइस्चराइजिंग के तौर पे भी काम आता है। सो ये फ्रॉम स्क्रैच स्टेप 1 इसका ये है जो डॉक्टर ज़ैनब यहाँ पे बता रही है। ओके, हम यूजुअली शुरू कोई भी प्रोसीजर वैसे भी गर्दन से ही करते हैं, तो अगर आप कर रहे हैं तो आपको गर्दन से ही शुरू करना है ये प्रोसीजर। ठीक है, इससे ये होता है कि अगर कुछ भी इफेक्ट हो या सेंसिटिविटी तो पता चल जाए। यस इट कैन, मगर है ना इसका इम्पैक्ट क्या है ना, जो इन्फ्यूजन होगा हाइलुरोनिक एसिड, क्योंकि जिस तरह का हम अब ये देखते हैं कि इवन जो सीरम्स हैं, सीरम की अच्छाई या सीरम की है ना कॉन्सेंट्रेशन डिपेंडेंट होती है कि वो किस किस्म का है, कि है ना कितने जल्दी आपके स्किन में अब्जॉर्ब हो जाता है। ठीक है, कि वो ऑयल बेस्ड है, वाटर बेस्ड है। अब जेल बेस्ड का ये है कि इन्फ्यूजन और साथ में मूवमेंट मशीन की। सही। सो इन्होंने टिशू आपको हम मंगवा देते हैं, टिशू हमारी टीम आपको ला के दे देगी। अच्छा जी, और यहाँ पे ये जेल मैं हाफ फेस करूँगी अभी। ठीक है, एंड स्टार्टिंग, ये स्विच ऑन हो गई मशीन।
یہ فیس لفٹ کا ہیڈ ہے. اب اس میں ہمارے پاس آئی کے بھی ہیں, فائن لائنز, آئی اینڈ رنکلز کے لیے. یہ مجھے ذرا دکھائیں گے تاکہ میں ذرا اسکرین پہ دکھا دوں کہ یہ والی جو ہے وہ اس کی اٹیچمنٹ آئی والی ہے, دس ون, اینڈ وہ والی جو ہے وہ فیس کی ہے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. اب یہ فیس لفٹنگ کے لیے ان کے ویسے رنکلز کافی زیادہ ہیں تو ہم ان کو بہت سلولی لے کے چلیں گے. ان کو انہوں نے ابھی تک ہائفو نہیں کرایا, مگر اس کے ان کو اس کا فیشل جو چاہیے ہوگا وہ 15 منٹ والا ہے کہ فل فیس کے لیے. ایک تو ہمیں نا پہلے اسکن کو سنگل جگہ پہ کنٹریکٹ کر رہے ہیں اس سے, کیونکہ مائکرو کرنٹ آپ کو فیل ہو رہا ہے. ہاں اچھا, یہ جو آپ کر رہی ہیں اس میں آپ جتنے ٹائم کے لیے اس کو رکھ رہی ہیں, اسٹے کر رہی ہے وہ اسکن پہ, اس کا کوئی خاص سیکنڈز ہے؟ یس, اس میں آلریڈی ایک بیپر ہے تو اٹس 3 سیکنڈز پر, کیونکہ وہ انٹینسٹی اس میں آلریڈی جو بلٹ ان ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اس ڈیوریشن میں. بیسکلی اٹس 1 پلس. تو اگر آپ کو کسی جگہ پہ زیادہ رکھنا ہے تو 2 پلسز رکھیں گے. جیسے آپ کو آواز آتی جائے گی آپ موو اپ کرتے جائیں گے. ابھی تو کیونکہ فرسٹ ٹائم کر رہی ہوں تو آئی ایم جسٹ لفٹنگ ان جنرل, مگر اس کا بھی امپیکٹ آپ کو مائلڈلی اس میں دکھے گا. صحیح. اور دیکھیں یہ فیس لفٹنگ کی ڈیوائس ہے تو یہ تھوڑا لفٹ کر کے ہی کر رہی ہیں نیچے سے. ہمیشہ اینی ایپلیکیشن اگر آپ ہے نا کریم بھی موئسچرائزر بھی لگا رہے ہیں, آلویز گردن سے فور ہیڈ, کیونکہ گریوٹی تو چھوڑے گی نہیں نا, مطلب گریوٹی از آلویز گوئنگ ٹو بی ورکنگ. اسی کے اگینسٹ تو ہم یہ کر رہے ہیں فیس لفٹنگ کا پورا جو پروسیجر ہے. اچھا, اس میں یہ فائدہ ضرور ہے کہ ہے نا ود دا اسکن ٹائٹننگ آلسو اسکن کنڈیشننگ. اگر پورز کی بھی تھراپی کرنی ہوتی ہے ہم کو تو میں یہ ضرور ریکمینڈ کرتی ہوں کہ بھائی اس کے ساتھ, بیکاز جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں مائکرو کرنٹ انفیوژن بھی کراتا ہے. کہ اب جیسے یہ جو ہم نے جیل لگائی ہے, جیل آپ کی ہے نا اور مزید انفیوز ہوتی ہے, ہائلورونک ایسڈ آپ کی اسکن میں اور مزید جذب ہوتا ہے اور افیکٹ اس کا دکھتا ہے جلدی. اچھا, یہ مجھے بڑی ایک اس طرح سے بھی اچھی چیز لگی کہ دیکھیں یہ اپلائنس آپ ابھی کہاں سے خرید سکتے ہیں وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے, کہ جب بھی کوئی چیز آپ فنگر سے اپلائی کرتے ہیں یا کافی سارے لوگ ہاتھ میں لے کے اس طرح سے لگا رہے ہوتے ہیں تو مجھے لگتا ہے سب تو ہاتھ میں چلا گیا ہے, وہ فیس پہ کیا لگا ہے, سو وہ ایک کانٹیکٹ نہیں ہے. نارملی جب کلینک پہ نا میں کرتی ہوں تو پھر گلو پہن کے کرتی ہوں اور اسٹک وہ اس کے ساتھ اسٹک کے ساتھ. ٹھیک ہے, بٹ ان دس کیس ابھی. اچھا ڈاکٹر زینب, یہ نیو فیس اگر کوئی خود سے کرنا چاہے تو کہاں سے ملے گا, اور پھر میں آپ سے اس کے ڈوز اینڈ ڈونٹس بھی پوچھوں. اوکے, ویسے یہ کوپر میں کلینک پہ بھی مل رہا ہے, ساتھ میں ایمیتھس سپا اور ان کا جو مین ڈسٹریبیوٹر کاسمو گروپ, وہاں سے ملے گا. کاسمو گروپ سے لے سکتے ہیں, انسٹاگرام پہ سرچ کر سکتے ہیں, ایمیتھس سپا سے کر سکتے ہیں, کوپر ایستھیٹک سے کر سکتے ہیں. یہ 3 جگہ ہم نے آپ کو. اچھا, اس کا ہے نا منیملسٹکلی بھی اگر صرف ہے نا آئی لفٹ بھی کرنا ہو, اس میں ابھی تو میں پوائنٹ ٹو پوائنٹ کر رہی ہوں, آپ اس کو موومنٹ کے ساتھ بھی کر سکتے ہو, کیونکہ اس کی سیٹنگ اس طرح کی ہو جاتی ہے جیسے جب تک بیپ ختم نہیں ہوتی جب تک ہے نا آپ کا سیکنڈ شاٹ شروع ہو رہا ہے تو دیٹ پلسیشن لفٹس. ٹھیک ہے. اچھا, ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی بتا دیں کہ اس کی پرائس رینج کیا ہے. پرائس رینج کیا ایکسپیکٹ کریں انسان اگر کوئی بریکٹ بتانا چاہیں؟ بٹوین 16 to 25. اس کے ہیڈز بھی الگ اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے. اب جیسے ہماری ماڈل کی ہے نا تھوڑی سی پگمنٹیشن بھی ہے تو میں ان کو ہے نا صرف یہ والا ہیڈ ریکمینڈ نہیں کروں گی, میں ان سے کہوں گی کہ بھائی آپ ہے نا ریڈ والا بھی ہیڈ لیں, کیونکہ اس سے کولاجن پروڈکشن اور فائن لائنز اینڈ رنکلز بہتر ہو جاتے ہیں, ایز ویل ایز پگمنٹیشن. ٹھیک ہے. اچھا, یہ جب آپ نے ایک بار جیسے خرید لیا تو یہ اس کی کوئی جیسے فار انسٹنس جیسے کوئی لیزر آئی پی ایل کوئی گھر خود کرنا چاہتا ہے تو وہ کلکس کی ایک لمٹ ہوتی ہے. اس کی نہیں ہے, اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے. یو کین یوز دس اینڈ دس از اگین, کیونکہ دیکھیں پروسیجر کرانے کا ٹائم نہ آپ کے پاس ہوگا, مطلب یو نو پیپل ہیو دس تھنگ. اگر یہ والی چیز ہے کچھ نہ کچھ یو آر ڈوئنگ سم تھنگ, یو نو کچھ کرنے سے کچھ نہ کرنا بہتر ہے. کچھ نہ کرنے سے کچھ کرنا بہتر ہے. بالکل جیسے ڈاکٹر زینب نے کہا کہ اگر آپ کی زندگی اتنی زیادہ بزی ہے کہ آپ کو اپنے لیے وقت نہیں ملتا تو اگر ہم فیشلز کا اندازہ لگائیں نا, آئی نو جتنے بھی مرد حضرات یہ سنتے ہیں کہ اچھا لٹرلی اتنے 1000 کی کوئی مشین ہے تو وہ گھبرا جاتے ہیں, اور جب ہم فیشل کی بات کرتے ہیں 3000 سے سٹارٹ ہوتا ہے ایک بیسک فیشل, اور وہ جا رہا ہوتا ہے کتنے زیادہ ہزاروں پہ کہ پتہ نہیں گولڈن اور وائٹننگ وچ از رانگ ان سو مینی ویز, بٹ وہ ہوتا ہے. سو اگر آپ اس کو ایکیومولیٹ کریں کہ ان ساری چیزوں سے آپ بچ سکتے ہیں, جانا نہیں پڑے گا, ویٹ نہیں کرنا پڑے گا, وہی پیسے جو آپ وہاں دے رہے ہیں ایکیومولیٹڈ ایک ان کو آپ جمع کر کے ایسی کوئی چیز خرید سکتے ہیں اپنے ہی لیے فیس لفٹنگ کے لیے. کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی ساتھ ساتھ بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم.
वालेकुम सलाम जी, कौन है हमारे साथ, कहाँ से? सादिया ताहिर रावलपिंडी से। सादिया, कैसी हैं और क्या कहना चाहेंगी? अल्लाह का शुक्र है। अच्छा ये मैंने पूछना था एक डिवाइस का नाम क्या है? बता देते हैं, न्यू फेस, NUFACE, न्यू फेस इसका नाम है, न्यू फेस ही नाम है ना इसका? न्यू फेस है, लेकिन ये जैसे किस तरह काम करता है? जैसे बायपोलर मशीन ट्रीटमेंट होता है या ट्राइपोलर होता है या मोनोपोलर होता है, वो है, या जैसे हाइफो है, या ये क्या मतलब इसका वो प्रोसीजर किस तरह करता है? माइक्रोकरेंट बात वक्त जैसे ये होता है कि आप हाइफो या कुछ करा के आते हैं तो उसके बाद उस वक्त तो वो लिफ्ट फौरन हो जाता है, लेकिन बाद में ऐसा तो नहीं होता कि वो डबल होके गिर जाए? साइड इफेक्ट्स आप पूछ रही हैं, अभी बता देते हैं कि अगर ऐसा होता है नहीं होता। थैंक यू काइंडली। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। कि साइड इफेक्ट ऐसा तो नहीं होता कि उस वक्त लिफ्ट हो गया और उसके बाद और ज़्यादा कुछ? हाइफू का भी ऐसा ही है कि वो जितना लिफ्ट हो जाता है, क्योंकि हाइफू में भी इट इज़ लाइपोलिटिक, बेसिकली जो फैट होता है फेस में उसको भी साथ कम करता है। ठीक है। तो स्किन टाइटनिंग भी कर रहा होता है और लिफ्टिंग भी कर रहा होता है, तो पोर्स को भी बेहतर करता है, पिगमेंट को कुछ नहीं करता। मगर जिस लेवल पे वो पहुंचा दिया है हमने कि फ़ैट कम हो गया है सब चीज़ें, तो उस लिहाज से वो फिर आगे बढ़ता है। तो इसी वजह से यूजुअली आपको हाइफो भी 8 से 10 महीने, लाइक इफ़ यू आर वेरी वेरी गुड तो 1 साल, बट 8 to 10 मंथ्स आसानी से निकाल सकते हैं। अच्छा, जो उनका सवाल भी था, ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट सवाल इसलिए भी है कि देखिए अगर 8 to 10 मंथ्स डॉक्टर ज़ैनब किसी भी चीज़ का इफेक्ट फॉर इंस्टेंस रह रहा है, हाँ। अब उसके बाद आपकी मर्जी है कि आप दोबारा कराएं या ना कराएं, बैक टू नॉर्मल हो जाएगा, लेकिन वर्स नहीं होगा नहीं। ये न्यू फेस से, ठीक है, बेहतर ही होगा, वर्स नहीं होगा। ठीक, क्योंकि है ना, अगर आप इसको इसका 2 काइंड ऑफ फेशियल्स हैं कि एक तो आप ये इस्तेमाल कर रहे हो 15 मिनट के लिए, 15 मिनट आपने पूरे फेस को दे दिया है, सही। सेकंड आपका है 5 मिनट वाला, जिसमें आप है ना क्विक थेरेपी कर रहे होते हो कि भाई आँख की या सिंगल स्पॉट ट्रीटमेंट्स कर रहे होते हो। ओके, सही। अच्छा, मैं ये सोच रही हूँ कि नोज़ पे कैसे चलेगा? नोज़ पे आराम से चल सकता है अगर ज़रूरत पड़े तो, क्योंकि जो दूसरा हैंडल है जो आपको दिया हुआ है, हाँ, वी कैन यूज़ दैट। आई वाला हैंडल। अच्छा, लैक्सिटी थोड़ी मॉडल की हमारी थोड़ी ज़्यादा है, बट यू विल सी द इम्पैक्ट वेरी माइल्ड, और ये आता रहता है एज इन के है ना, जितनी कंट्रैक्शन हम करते हैं इस टाइम पे, इन अ वीक्स टाइम आपको और मज़ीद बेहतर लगता है जब पहली दफ़ा करो तो। अच्छा, यानी पहली दफ़ा जब करें तो उसी वक्त रिजल्ट ना एक्सपेक्ट करें, 1 वीक लगता है रिजल्ट जो है वो आने द फर्स्ट टाइम। क्योंकि अगर आप कभी किसी से कराएं भी या बेशक खुद भी करें तो एक बार हमेशा बिफोर एंड आफ्टर की पिक्चर ले लें, उससे बहुत आपको, क्योंकि सटल होती है ना ये चीज़ें, नॉन इन्वेसिव। हाफ फेस करने का मकसद ही यही है कि है ना, यू कैन सी कि किस तरह की है ना जो लाइंस हैं वो कितनी है ना सॉफ्ट हो जाती हैं। ठीक है, जो डीप लाइंस हैं वो सॉफ्ट हो जाती हैं। ज़बरदस्त। अच्छा, मुझे एक बात बताएं डॉक्टर ज़ैनब कि अगर फॉर इंस्टेंस न्यू फेस की डिवाइस किसी ने ख़रीद ली, ठीक है, अब उसको मेरी तरह सेल्फ डाउट है कि पता नहीं सही करूँगी नहीं करूँगी, एंड या अगर थोड़ा सा टाइम है तो अपनी ही डिवाइस लेके और आप जाके करा सकते हैं, राइट? यस, ठीक है। आप ये चीज़ एमेथिस्ट पे भी करा सकते हैं और लेकर आ सकते हैं, हम आपको सिखा देंगे। आई मीन आई एम देयर इन माई क्लिनिक एज वेल, जहाँ ज़रूरत पड़े एज फार एज द मशीन इज़ कंसर्न, इनफ हेल्प। मतलब आपको जो चाहिए टू लर्न हाउ टू डू इट, क्योंकि इसका प्राइमर और जो एंटी एजिंग है स्प्रे, जो पोस्ट स्प्रे है, वो सब चीज़ें अवेलेबल हैं। अच्छा, जब आप ये प्रोसेस कर लेंगी, ब्रेक का टाइम है, जब ब्रेक से वापस आएंगे इसके बाद इस पे क्या, अगर कुछ आप कह रही हैं कि जैसे आफ्टर स्प्रे वो किस तरह से करेंगे वो आपको दिखाएंगे। फेस लिफ्टिंग यहाँ पे कर रही है डॉक्टर ज़ैनब, हमारी मॉडल फौजिया की, और ये कर रही है न्यू फेस की मदद से, जो कि टेक्नोलॉजी जो है उन्होंने एक्सप्लेन की, अप्लायंस का नाम न्यू फेस है। अच्छा, यहाँ पर ये 2 बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें अभी दिखाने वाली हैं, एक तो आई लिफ्ट और एक जॉ लाइन को क्यों आपको लिफ्ट करना ज़रूरी है। जी डॉक्टर ज़ैनब। ओके, तो ये मैंने ड्यूरिंग द ब्रेक आई चेंज द हेड, दिस इज़ फॉर द आई एंड फाइन लाइंस एंड रिंकल्स के, मतलब अगर है ना कोई ज़्यादा, जैसे यहाँ का रिंकल है तो आपने 2 पल्सेस के लिए यहाँ पे रख लिया, सही, ठीक है। अगर आई की ज़्यादा लिफ्टिंग चाहिए, जैसे हमारी मॉडल को ज़रूरत है, जितनी लिफ्ट चाहिए आप उसको जेल लगाने के बाद साथ रखेंगे। अगर है ना क्रोज फीट, यहाँ की जो फाइन लाइंस हैं ज़्यादा हो रही हैं, तो फिर आप इसको यहाँ पे रखेंगे 2 पल्सेस के लिए। सही। अच्छा, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपको ग्लासेस पहनने पड़ेंगे आईज नहीं, इसके तो दैट इज़ वाई इट्स वेरी वेरी सेफ कि आप है ना चाहें तो इसको
گھر پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. اچھا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گھر پہ آپ استعمال اگر خریدنا چاہیں تو آپ کہاں سے خرید سکتے ہیں, لیکن لیٹ می ٹیل یو سم تھنگ کہ اگر آپ خریدنا نہیں چاہتے, فار اینی ریزن آپ کو انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہتے اور آپ جا کر کروانا چاہتے ہیں, سو آپ 8,000 کی پرائس میں جا کر بھی کروا سکتے ہیں. سو اگر ہم اس کو کسی بھی فیشیل سے کمپیئر کریں, ٹرسٹ می میں نے 12,000 15,000 کے فیشیل دیکھے ہوئے ہیں. فیشیل از ون تھنگ جو میں اور نارمل والا جو فیشیل ہوتا ہے وہ کبھی نہیں کراتی. لائک اس سے بہتر ہے کہ آپ اس طرح کا کوئی ٹریٹمنٹ کرا لیں جو تھوڑا لمبا چلے. اچھا, اور ڈاکٹر زینب نے یہ کہا تھا کہ آپ اس کو روٹیٹ بھی کر سکتے ہیں, ایک جگہ پہ بھی رکھ کے. اچھا, نارملی جیسے نان انجیکٹیبل والی چیزوں میں ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ جو لائن آپ سیٹ کر دو. جو لائن میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو اسکوائر بن رہا ہوتا ہے جو لائن کا, ہم ان مشینوں سے انکلوڈنگ دس ون, انکلوڈنگ ہائفو, ہم ان سے یہی کوشش کرتے ہیں کہ اس جگہ کی لیکسٹی کو جتنا ہم کم کر سکیں. ادروائز یہی چیز ہم بوٹاکس لگوا کے کرواتے ہیں. سو نان انویسو ہے یہ اینڈ ویری ویری گڈ. اب جیسے آپ دیکھ رہے ہوں گے, کیونکہ یہ جاؤل جو بنتا ہے, یہ فیٹ جب نیچے گر رہی ہوتی ہے اسکن لیکسٹی کے ساتھ, تو یہ بڑھتا جاتا ہے وتھ ایج. اگر آپ کمپیئر کریں گے تو یو کین سی کہ دس از almost gone compared to this. اور یہ لفٹنگ ایک جس طرح ابھی ہم کر رہے ہیں, آپ ہے نا کسی بھی ایریا کی اسی طریقے سے کر سکتے ہو. اس میں جو میں آج لائی نہیں ہوں, مگر اس میں باڈی کا بھی باڈی کانٹورنگ کا بھی نیو فیس ہیڈ ہے. اوکے ٹھیک ہے. اچھا میں آپ کو یہ دکھانا چاہتی ہوں کہ دیکھیں انہوں نے ہاف فیس کیا ہے. آپ یہاں پہ چیکس کو دیکھیں کہ کیا لفٹ ملی ہے. اور جب بھی آپ کبھی دیکھتے ہیں نا, ہم بڑے مزے سے کسی کو کہہ رہے تھے انہوں نے بوٹاکس کرایا ہے, اسی طرح کی نان انویسو اس طرح کی چیزیں آ گئی ہیں مارکیٹ میں, جس کے تھرو آپ کولیجن کو جب نیچرلی ایکٹیویٹ کریں گے تو اس سے تو بہترین کوئی کام ہی نہیں ہو سکتا, رائٹ. اچھا, یہ مائکرو کرنٹ تو کرتا ہی ہے یہ چیز, مگر ساتھ میں اب میں ہیڈ چینج کر رہی ہوں اس کا. اٹس ویری سمپل ٹو چینج. اب یہ والا ہیڈ جو ہے یہ ذرا میں چاہوں گی ایک منٹ دکھا دیں یہاں پہ کہ یہ تیسرا ہم ڈفرینٹ تیسرا جو ہے یہ لائٹ ہیڈ ہے. ٹھیک ہے, لائٹ ہیڈ ہے, اور یہ بھی فیس کے لیے ہی ہے. یس, یہ فیس کے لیے, یہ کولیجن پروڈکشن کے لیے. اس طرح کی ہے نا, اس میں سے لائٹ نکلتی ہے پلسیشنز میں. اور یہ لائٹ بالکل بھی آئی کے لیے انجوریس ایسا نہیں ہے کچھ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, زبردست. تو یہ کولیجن کے لیے ہے, اور جیسے انہوں نے کہا آپ اس کو بھی ایڈ بھی کر سکتے ہو یا 15 منٹس الگ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. اس میں یہ ضرور ہے کولیجن کے ساتھ اٹ ڈز ہیلپ پگمنٹیشن ایز ویل. اوکے, پگمنٹیشن. اگر بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ان کو سن بلاک کا خیال بہت دیر میں آتا ہے زندگی میں, تو جو پگمنٹیشن یا فار اینی ریزن اگر پگمنٹیشن ہوئی ہوئی ہے تو اس پہ بھی یہ ہیلپ کرتی ہے. اچھا ڈاکٹر زینب, اب ریئلسٹکلی اسپیکنگ کہ اگر آپ نے یہ لے لیا اور آپ نے استعمال کرنا شروع کر دیا, کتنا ریگولر استعمال کریں اور کتنا دیر بعد اس کا رزلٹ ایکسپیکٹ کریں؟ اوکے, 2-3 چیزیں اس میں, کیونکہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کی لائف اسٹائل کیسی ہے. آپ کی یوسیج آف اینی تھنگ, چاہے وہ سیرم ہو, چاہے وہ ایون کوئی بھی پروسیجر ہو, از ڈپینڈنٹ کہ آپ کی لائف اسٹائل کتنی ایکٹیو ہے, کیا ہے, آپ کیا کھا رہے ہو, کیا پی رہے ہو, کتنا اسٹریس لے رہے ہو. تو جب وہ مینیج ہو جاتا ہے, اگر ضرورت پڑتی ہے, ویسے تو آپ 15 منٹ فیشیل ونس اے ویک بھی کر سکتے ہو کہ لفٹنگ اگر آپ کو زیادہ ضرورت ہے. ادروائز اسپاٹ آن ٹریٹمنٹ, دعوت میں جانا ہے, مجھے تھوڑی سی لفٹ چاہیے, یو کین ڈو اٹ آن دیئر ایز ویل. ٹھیک ہے. تو اگر اس کو سوللی استعمال کرنا ہے تو یس, آئی مین آئی اسٹل ڈو ریکمینڈ, کیونکہ سپلیمنٹس وتھ اٹ, کہ بھئی آپ کچھ ملٹی وائٹامن, کچھ سپلیمنٹس ایسے لیں جو ہیلپ کریں. اچھی, یہ بڑی اچھی بات ہے. دیکھیں جتنے بھی یہ سارے ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں, اس کا مطلب یہ کوئی میجیکل ٹریٹمنٹ نہیں ہے. یہ آپ جیسے ڈاکٹر زینب نے کہا, آپ کا لائف اسٹائل بہت میٹر کرتا ہے, سیڈنٹری لائف اسٹائل, واک تو کرنی ہی چاہیے, کیا کھا رہے ہیں, ایز وی آلویز سے یو آر واٹ یو ایٹ, رائٹ. تو جب ان چیزوں کا خیال رکھ رہے ہیں, اس کے ساتھ پھر یہ دیر از اے کمبینیشن آف ہیلدی لائف اسٹائل, جس کے تھرو کہتے ہیں نا آپ کے فیس پہ پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ بھائی آپ ایک ذرا تندرست زندگی گزار رہے ہیں. بالکل. اور میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو آپ کی آئی بروز ہوتی ہے وہ تھوڑا سا نیچے کی طرف آنا اسٹارٹ ہو جاتی ہے. اینڈ مجھے کسی نے ایک بڑا اچھا مشورہ دیا تھا کہ کبھی بھی وہ کچھ تھریڈ لفٹ ہوتا ہے, انہوں نے کہا تھا تھریڈ لفٹ نہیں کرانا کیونکہ مجھے ذرا ڈر لگتا ہے اس قسم کے ویسے طریقوں سے. سو دس از فار یو, اگر آپ میری طرح ڈرتے ہیں کوئی ڈفرینٹ ایڈوانس لیول کا ٹریٹمنٹ کرانے سے. اچھا اب مجھے ہاں بتائیے. کسی بھی پروسیجر کا اسی چیز سے ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اگر ہے نا RF مائکرو نیڈلنگ کرا رہے ہو یا RF اکیلے کرا رہے ہو, ہائفو کرا رہے ہو,
کچھ لوگوں کا ہے نا جلدی امپیکٹ ختم ہو جاتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ بھائی وائی, تو ان کو یہ ایکسپلین کرنا ضروری ہے کہ دیکھیں اگر آپ ہے نا رات بھر جاگ رہے ہیں, آپ ہے نا کھانا پینا آپ کا صحیح نہیں ہے, آپ کی انگزائٹی زیادہ ہے, تو آپ کی باڈی کے ایجنگ پروسیس اسی طرح ہوتا ہے. بالکل, تو یو نیڈ ٹو ٹیک کیئر آف یور سیلف ان سائڈ اینڈ آؤٹ. ایبسلیوٹلی. اچھا ڈاکٹر زینب, جیسے فار انسٹنس کہ ہم نے یہ کر لیا فار 15 منٹ جتنا ریکوائرڈ ہے, کیونکہ اب شو میں تو آف کورس ٹائم کم ہوتا ہے, اب اس کے بعد کا پروسیس؟ اچھا, اس کے بعد ہم بلینڈ ان کرتے ہیں پوری, کیونکہ یہ بہت اچھا ہائلورونک ایسڈ کی یہ خاصیت ہوتی ہے جو, کیونکہ مارکیٹ میں آپ کو بہت ساری چیزیں ملیں گی, مگر جو ابزارب جلدی ہو جاتا ہے, جو آپ کے ہے نا فیل نہیں ہوتا ونس اٹس انسائڈ, دیٹ از دا بیسٹ. ٹھیک ہے, بالکل, ایبسلیوٹلی. اور چپ چپ نہیں ہوتی اور ہائیڈریٹڈ لگتا ہے. یو کین سی دا ڈفرنس ان دا اسکن. بالکل. اچھا, اس میں اینٹی ایجنگ اسپرے بھی ساتھ ہے, آپٹمائزنگ مسٹ پوسٹ پروسیجر کے لیے. ٹھیک ہے. اس میں بھی ہائلورونک ایسڈ, وائٹامن سی اور I would say a different kind of collagen, hyaluronic acid کے جیسا, but a little different. So you spray it on. Sorry. زبردست, ویری نائس. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر زینب. اور میں آپ لوگ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ مجھے پرسنلی ایسا لگتا ہے کہ میری مدر کو گفٹ دینے کے لیے میں ان کو کبھی کسی سپا لے جاتی ہوں, کبھی اس طرح کا کوئی ٹریٹمنٹ, بیکاز ان کو خود بھی اچھا لگے گا جب وہ اور زیادہ گلو کریں گی. تو آپ اپنی اگر مدر کو اس طرح کا کوئی گفٹ بھی دینا چاہیں, 8000 اگر آپ جا کر کرواتے ہیں تو اس کی پرائس ہے. اور تو آپ جا سکتے ہیں ڈاکٹر زینب کے پاس. کہاں کہاں جایا جا سکتا ہے؟ ایمیتھسٹ سپا جایا جا سکتا ہے اور کوپر ایستھیٹکس. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور ہماری ماڈل آل دا ٹائم آپ کمفرٹیبل تھیں؟ یہاں بہت مزہ آیا. بہت مزہ آیا. کیا کچھ بھی آپ کو پین وین تو نہیں ہوا؟ نہیں, اچھی پنچ جیسا پنچ ہوا. آئی فیل ویری کمفرٹیبل اینڈ ریئلی گڈ. امیزنگ. اسی لیے میں نے آپ سے کوئی سوال نہیں کیا, میں نے کہا ڈسٹرب نہیں کرتے, فیشیل والے ذرا موڈ میں اپنا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر زینب آپ کا. اور ویل جناب, ابھی آپ سے ہوا ہے اجازت چاہنے کا ٹائم. اور میرے شو کے تھرو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو بھی ساری ٹرینڈی چیزیں ہیں نا وہ میں آپ کو دکھاؤں, آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ وہ جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے چہرے پہ اتنا گلو کیوں ہے, اس کے پیچھے کی جو راز ہے نا, میں کچھ کراؤں گی تو بھی آپ کو بتاؤں گی, پکا وعدہ, جیسے کہ آج میں نے بتایا تھا, اور آپ لوگ بھی کرا سکتے ہیں. اب ٹائم ہوا ہے آپ سے اجازت چاہنے کا. کل ملیں گے ایک نئے شو کے ساتھ اور بہت ساری انفارمیشن کے ساتھ. کل تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہم سب کو دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.